عام خبر سابق مشیر وزیرالا پنجاب سردار عبدالحی دستی کا جہانگیر ترین گروپ میں شمولیت کا فیصلہ عبدالحی دستی کے ہمراہ سابق ایم پیز نیاز خان گشکوری اور کیسر خان وگزی بھی جہانگیر ترین گروپ میں شمولیت اختیار کریں گے تینوں سیاسی رہنما کا لاہور میں جہانگیر ترین سے ملاقات کر کے باقاعدہ اعلان بھی کریں گے سابق مشیر وزیرالا پنجاب سردار عبدالحی دستی کا جہانگیر ترین گروپ میں شمولیت کا فیصلہ مزید تفصیلات سے آگاہ کریں گے واصف محمود جی واصف دیکھیں جہانگیر ترین گروپ کو جنوبی پنجاب سے ایک بڑی کامیابی حاصل ہوئی ہے سابق وزیر اعلی عثمان بزدار کے جو مشیر صدراعظم عبدالحی دستی نے یہ جو جہانگیر ترین گروپ ہے اس میں شمولیت کا اعلان کر دیا ہے اور نیاز گشکوری اور کیسر خان مکسی بھی جہانگیر ترین گروپ میں شامل ہو جائیں گے انہوں نے کل لاہور میں جہانگیر ترین سے ملاقات کرنی ہے جس میں یہ تینوں جو رہنما ہیں یہ شمولیت کا اعلان کریں گے عبدالحی دستی اور نیاز گشکوری کا تعلق مظفر گڑھ سے اور کیسر خان مکسی کا تعلق لیا سے ہے صحیح بہت شکریہ واصف محمود آپ کو بتائیں کہ پی سید الحسن کا جہانگیر ترین گروپ میں شمولیت کا اعلان اس کے ساتھ سابق مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عبدالحی دستی کا جہانگیر ترین گروپ میں شمولیت کا فیصلہ عقد کر لیا گیا ہے ان کے ساتھ ساتھ آپ کو بتائیں کہ سابق ایم پی ایز نیاز خان گشکوری اور کیسر خان بگسی بھی جہانگیر ترین گروپ میں شمولیت اختیار کریں گے اور تینوں سیاسی رہنما کل لاہور میں جہانگیر ترین سے ملاقات کر کے باقاعدہ اعلان بھی کریں گے